وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ديو قوتي العامية هو كان لين تنداي جاي. أنا سامنے ٹاور پر جو ہوئی تھی ان سے بہت خاص خاص کلے اور احمد آجو صاحب احمد ہم جو کویت سٹی ٹاور کو انجو دے سامنے سی سائٹ انجو دے اور سنٹر پر یہاں کھین جو پر پل پر انجو نایا پل پو آج سنٹر خاص صاف ہم جو کلیر میں جو الحمد ٹاور کن انجو دے دی سی ساٹی ایریو آس صاف آمد نایو کوئی ٹاور ہوئی نہیں دے نندے دے دی ٹاور ہی دے الحمرا ٹاور نہیں ہوں گے کوئی دے سب سے ہائسٹ ٹاور پنجو مگر موسم دی خاص ہو مت پشیدین خاص کلر چم ملنا ہے ہو اندرونی ما ہو اندے جے ٹاور دی اندرونی ہو نیو ٹاور پنجو دے جے دی گن صاف رہن ہو دا سی جو دے جس سے سپنیو آپ بیک سائڈ ہیں تاہم میں سوئے ہوں تالا زندہ دا ٹاور ہی سائٹ ہے نہیں جام کوئی پس خاص کلیر صاف امن نہ جو آ دے تو دے ٹاور گیا پی سائٹ پی نہیں جو جو پر کوئی نہیں ہوں دے سمندر شکل پر کھر نہیں دے پل پی نہ دے جنہیں جو آبد وہاں کھر نہیں جو آبد نہیں دال سامنے پی نہیں خاص خاص دو خاص ہوا من نہیں جو بس نیوان کیوں میں کوشش بیت پچان نیوان رو من لائیو نیجے اور انگی تاہی دیجے دیا تو آفیس کنگو انسائٹی ٹاور یہ فلور پہ نیو 55 نمبر فلور پہ نیو 55 نمبر فلور پہ نیو لیو ہوئی نیو پندج دے اندی جامیوں خاص ہندر گاڑیوں دے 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 گمبی روڈ پہ نیو خاص کلیر چم من ناجا سل پہ دے دے سامنے پہ دے دے خجور سکا سل دے شو پہ شیخ جابری نا پہ نیو دے سنٹر پہ نیو چھو تالا پہ تھون جو دیکھ ہیلیکاپٹر ابھی جگہ ہی سوچ جو ہیلیکاپٹر چی جس سے ساٹھ سن سے ٹاور پہ نہیں جو باہر سجا آتے ہیں اب تھا ہوں ایک دوہا ہے نہیں پارکنگ کو گاڑی چاہ سکتے ہیں جیسے چاہم سے تو پارکنگ کر سکتے ہیں جو پارکنگ کو دیکھیں دے اس دے ٹاور کو تن سے ہوں یہ گیان پینے یہ حساب تھا ہوں جو ٹاور کو یہ دے سامن ہی پیرے کجور کیا ہی پیدہ ہو شیخ جابر نہ پینا نا اس دے پی پین چھو سیوی میں پور چینا جو لگے ہل پیٹ نیس تھا ہوں دے جاتا ہوں کونے کیا اچھا دیو دیکھا نا آج ساڑی دیدے کشتی کیا ساست بندہ ہوئی نیجے سی سیٹنگ ہوندے مچھی مارکٹ پہ جو بس خاص کلیر امت سوئی ہو خاص ششو ایدان تھونے پہ چیئے ساب چیئے لیچا پتہ مجھے ہے ٹاور کو بھی ناجو کنیو 55 نمبر کو لوگ کو دیکھنے دے ساٹھ انگیز ہے
جولي أبو نصاف وانجو شو ده هاس سارينو أهو خاص كله وان من ناجي زي هذا شو